सोचिए, अगर आपको 1125 फीट ऊंचाई पर चलना हो, इतना ऊपर कि अगर आप नीचे देखें तो लोग माचिस स्टिक की तरह दिखाई दें, क्या आप चलेंगे? और सोचिए, आप जिस रोड पर चल रहे हैं उसके नीचे सिर्फ हवा है, कोई ज़मीन नहीं, फ़कत खाली आसमान और एक पतला सा ब्रिज जो सिर्फ स्टील और कंक्रीट पे टिके हुए है। एक पुल जिसका हर इंच मौत से एक डील था और हर कदम पर दाव था इंसानी जान का। मिलाओ वियाडक्ट, दुनिया का सबसे ऊंचा केबल स्टेड ब्रिज। कितना ऊंचा? एफिल टावर को समझिए, जिसकी हाइट 984 फीट है। मिलाओ वियाडक्ट उससे भी 141 फीट ज़्यादा ऊंचा है। यानी अगर आप एफिल टावर को इसके नीचे खड़ा कर दें तो वो भी इसके सामने छोटा लगेगा। और इसका टोटल हाइट 1125 फीट है। यानी अगर आप किसी बिल्डिंग के 100वें फ्लोर पर खड़े हैं जहाँ पर हवा तेज़ चल रही है और नीचे सिर्फ खला है, तो उसी महसूस का नाम मिलाओ वियाडक्ट है। पर यह कहानी सिर्फ ऊंचाई की नहीं, ये कहानी एक ज़िद की है। ज़िद, जी हाँ दोस्तों, उस ब्रिज को बनाने की जिसे दुनिया कह रही थी ये मुमकिन ही नहीं। बट वाई बिल्ड दिस एट ऑल? सवाल ये उठता है दोस्तों, ये पुल क्यों बनाया गया? आखिर इस पुल को बनाने की ज़रूरत ही क्या थी? चलिए पहले समझते हैं इस पुल की बैक स्टोरी। 1918 की बात है दोस्तों। फ्रांस और पेरिस के दरमियान रोड ट्रिप्स का ट्रेंड बूम पर था। हर वीकेंड लाखों लोग अपनी कार्स, वैन्स, ट्रक्स में सफ़र करते थे, खासकर पेरिस से स्पेन जाने वाले टूरिस्ट। लेकिन उस पूरे रूट में एक बोटलनेक था, एक ऐसी जगह जहां सब कुछ रुक जाता है, और उस जगह का नाम था मिलाओ। सोचिए, एक शहर जो एक गहरी वादी में छुपा हो, उसके दोनों तरफ 1500 फीट ऊंचे पहाड़ और बीच में बहती हुई एक नदी, और उसी नैरो जगह से गुजरना हो लाखों गाड़ियों को हर दिन। तो क्या होगा? हर दिन ट्रैफिक जाम, हर हफ्ते की डिलेस और हर महीने की स्ट्रेस। मिलाओ का शहर जो खुद एक टूरिस्ट पोर्ट था, अब एक ट्रैफिक नाइटमेयर बन चुका था। लोगों को फ्रांस से स्पेन तक ट्रैवल करना था, लेकिन मिलाओ तक पहुंचते ही रोड ख़त्म हो जाता था। और यहाँ पर आती है एक प्रॉब्लम। माउंटेन्स के इस साइड एक रोड, दूसरी साइड एक रोड, लेकिन बीच में सिर्फ खौफनाक खला, जहाँ ब्रिज बनाने का मतलब था आसमान से बात करना। आप या तो 1500 फीट नीचे उतर के सिटी के नैरो रोड से गुजरिए, या ऐसे ब्रिज बनाइए जो या तो उन पहाड़ों के बराबर हों या उनसे भी ऊंचे हों। और जब फ्रेंच गवर्नमेंट ने इंजीनियर से कहा हमें ये ब्रिज चाहिए सीधा पहाड़ों के ऊपर से, तब दुनिया ने कहा ये पागलपन है। इंजीनियर्स ने कहा ये मुमकिन ही नहीं। पब्लिक ने कहा अगर बन भी गया तो चलेगा नहीं, या चलते चलते गिर जाएगा। बट द फ्रेंच गवर्नमेंट वाज क्लियर, ये सिर्फ एक प्रोजेक्ट नहीं, ये फ्रांस का नाम था। अगर हम इस जाम को ख़त्म नहीं करेंगे तो हर साल इकोनॉमी का नुकसान होगा, टूरिज्म का डाउनफॉल होगा, और सबसे बड़ी बात, एक पूरी जनरेशन इंफ्रास्ट्रक्चर में भरोसा खोना शुरू कर देगी। दोस्तों, कोई भी इस ब्रिज को बनाने के लिए राजी नहीं था, और इसी वक्त एंट्री होती है एक नए विजनरी आर्किटेक्ट लॉर्ड नॉर्मन फोस्टर की। उनका नाम इंजीनियरिंग की दुनिया में किसी मैजिशियन से कम नहीं। उन्होंने डिज़ाइन दिया एक ऐसा ब्रिज जो पतला हो, एलिगेंट हो, लेकिन इतना स्ट्रॉन्ग कि तूफान भी उसे हिला ना सके। ब्रिज का स्ट्रक्चर ऐसा था जिसे एक हवाई बटरफ्लाई, नाजुक दिखने वाला लेकिन अंदर से एक लोहे का सिपाही। दोस्तों, इस ब्रिज का डेक यानी जिस पर कार चलती हैं, उसका टोटल वज़न 36,000 टन था। यानी अगर आप नवे एयरबस A380 एयरक्राफ्ट को एक साथ लाइन में लगा दें तो जितना वज़न उनका होगा उतना ही वज़न इस ब्रिज ने ऊपर उठाया हुआ था। डिज़ाइन तय हो चुका था, और दुनिया भर के एक्सपर्ट्स के वार्निंग के बावजूद फ्रांस ने कह दिया था ये ब्रिज बनेगा, और बनेगा ऐसे कि दुनिया देखती रह जाएगी। अक्टूबर 2001, कंस्ट्रक्शन का पहला दिन।
لیکن جب کام شروع ہوا تو سب سے بڑی رکاوٹ نہ طوفان تھا نہ اونچائی، بلکہ رکاوٹ تھی زمین کے اندر چھپا ہوا راز۔ جب انجینئرز نے ٹن ریور ویلی میں فاؤنڈیشن کھودنا شروع کیا، انہیں سمجھ ہی نہیں آیا کہ وہ برج بنا رہے ہیں یا کسی انڈر گراؤنڈ دنیا کا تالا توڑ رہے ہیں۔ زمین کے اندر لائم سٹون راکس تھے، لیکن صرف پتھر نہیں، یہاں ایک اور چیز چھپی تھی، ایک ریئر بیکٹیریا، بلیو مولڈ، جو راک فورٹ چیز بنانے میں یوز ہوتا ہے۔ یعنی جس زمین پر دنیا کا سب سے ایڈوانس برج کھڑا ہونا تھا، اس میں چیز بنانے والے بیکٹیریا پل رہے تھے، اور اگر وہ بیکٹیریا خراب ہو جاتا تو پوری فرینچ چیز انڈسٹری کولیپس ہو سکتی تھی۔ ایک دن جب پہلا پلر تیار ہو رہا تھا، تب پہلی بڑی لینڈ سلائیڈ نے کام کو روک دیا۔ ہزاروں ٹنز پتھر نیچے گر گئے، مشینری دھک گئی، اور پوری ٹیم ایک منٹ کے لیے صرف ایک چیز سوچ رہی تھی، اگر کوئی اس وقت نیچے ہوتا تو کیا ہوتا؟ قسمت تھی یا کیلکولیشن، نقصان نہیں ہوا، لیکن وارننگز کلیئر مل چکی تھی۔ یہ پروجیکٹس کسی اسکول کے اسائنمنٹ کی طرح ایزی نہیں تھا۔ ٹوٹل 7 پلرز بنائے گئے، ہر ایک کی اپنی یونیک ہائٹ تھی۔ سب سے بڑا پلر P2 245 میٹرز اونچا۔ ایک پلر بنانے کے لیے چاہیے تھا 2 لاکھ ٹن کنکریٹ اور 16,000 ٹن سٹیل بارز۔ سوچئے، اگر ان سب سٹیل روڈز کو ایک لائن میں بچھا دیا جائے تو یہ دبئی سے لے کر چائنا تک جا سکتی ہے۔ ہر دن ڈیلیز پر $30,000 کا فائن لگتا تھا۔ یعنی اگر پروجیکٹ ایک ہفتے لیٹ ہوتا تو لگ بھگ 3 کروڑ پاکستانی روپیز کا نقصان صرف فائن کی صورت میں۔ اور سب سے بڑا چیلنج، ایکوریسی۔ سوچئے، اگر فاؤنڈیشن نیچے صرف 10 سینٹی میٹر ادھر ادھر ہو جاتا تو اوپر جا کے وہ اینگل 6 میٹر کا فرق لاتا، یعنی آپ کا برج فزیکلی مل ہی نہیں پاتا۔ 2 اینڈز جو آسمان میں ملنا چاہتے ہیں کبھی نہیں ملتے۔ سولوشن ملا GPS سیٹلائٹس، وہی ٹیکنالوجی جو آپ کے فون کا میپ چلاتی ہے۔ اس سے انجینئرز نے فاؤنڈیشن کی ایگزیکٹ پلیسمنٹ طے کی، ریئل ٹائم سیٹلائٹ ڈیٹا، ملی میٹر لیول تک کی ایکوریسی۔ یہ برج زمین پر نہیں، اسپیس کی نظر کے ذریعے بنایا گیا۔ نومبر 2003 تک سارے پلرز کھڑے ہو چکے تھے، پر یہ تو صرف آدھا سفر تھا۔ برج کے بیس بن گئے تھے، برج کا اسکیلٹن تیار تھا، لیکن اب سب سے بڑا چیلنج تھا اس روڈ کو آسمان میں اٹھانا جہاں سے لوگ گزریں گے۔ ایک ایسا روڈ 2.5 کلومیٹر لمبا اور 36,000 ٹن وزن کا۔ 36,000 ٹن مطلب اگر آپ 1200 بیٹل ٹینکس اس پلیٹ فارم پر رکھ دیں تو یہ اتنا ہی وزن ہے جتنا ملاؤ ویاڈکٹ کا تھا، اور اب یہ وزن اوپر اٹھانا تھا بنا پلٹس کو توڑے، بنا 1 ملی میٹر بھی غلطی کیے۔ نارمل کرینز اس جاب کے لیے فیل ہو چکی تھی۔ سولوشن کیا تھا؟ ایک ایکسپیریمنٹل ٹیکنالوجی، ہائیڈرولک لانچنگ سسٹم، جس تو دنیا میں پہلی بار اس اسکیل پر یوز کیا جا رہا تھا۔ یہ سسٹم برج کے سٹیل ڈیکس کو دھکا دیتا، سلائڈنگ کر کے پیچھے سے پش کرتا، لیکن بنا پریشر ڈالے۔ 26 فروری 2003 پورے فرانس کی سانس رک چکی تھی۔ ٹی وی پر لائیو براڈ کاسٹ چل رہا تھا۔ جرنلسٹ، پولیٹیشنز، انجینئرز سب وہاں کھڑے تھے۔ ہائیڈرولک ریمپس سیٹ کیے گئے، سارے سینسر ایکٹیویٹ ہوئے، اور ایک ٹیسٹ تھا جس میں اگر 1 بھی انچ ادھر ادھر ہوتا تو 36,000 ٹن کا وزن کسی ایک پلر پہ گر جاتا، اور اگر ایک بھی پلرز فیل کرتا تو برج کولیپس ہوتا، سارا پروجیکٹ ختم۔ ہائیڈرولکس نے پش کیا، برج کے ڈیک نے سلائڈ لینا شروع کیا۔ 1 سینٹی میٹر، 5 سینٹی میٹر، 10 سینٹی میٹر، اور پھر ایک دم سسٹم نے پرفیکٹ سکین میں کام کیا۔ انجینئرز نے سانس لی، لوگوں نے تالیاں بجائی، اور دنیا نے پہلی بار دیکھا سٹیل کا راستہ آسمان میں کیسے چلتا ہے۔ اور جب نارتھ اور ساؤتھ کے سیگمنٹ نے فائنلی ٹرن ریور کے اوپر ایک دوسرے کو چھوا تو وہ مومنٹ اتنا ایپک تھا کہ پرائم منسٹر خود وہاں موجود تھے۔ یہ صرف ایک برج نہیں، یہ ایک جواب تھا ان سب لوگوں کے لیے جو کہتے ہیں یہ ممکن ہی نہیں۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو بھرپور لائک کریں
اور ایسی مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے کومنٹس میں لازمی بتائیں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔